آپ لوگوں نے لوڈ شیڈنگ واپس لا رہے ہیں، سپلائی اوور سپلائی بجلی کی اس وقت جو نواز شریف کی حکومت چھوڑ کے گئی تھی، آپ لوگ اپنے بیڈ گورننس سے ان ڈسٹریبیوشن کمپنیز کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، آپ لوگ کے اپنے حلقوں میں لوگ چیخے ماریں گے، صرف میرے حلقے میں نہیں ماریں گے، ٹرانسفارمرز خراب ہیں، اگر کوئی آپ میں سے چیز بدلا سکا تو میرا نام بدل دینا، ٹرانسفارمرز اپ گریڈ کرنے کے لوگ بھیک مانگیں گے، نہیں پوری کر سکیں گے آپ لوگ، آپ لوگوں کے سسٹمز غلط ہیں، آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ غلط ہے، ہم نے آر ایف پیز ہزار ہزار میگا واٹ کے شمسی توانائی کے بنا کے چھوڑ کے آئے تھے، آپ تو ایک اشتہار نہیں دے سکے جناب ڈپٹی اسپیکر، ان کی حکومت ایک اشتہار کی کیپیسٹی نہیں ہے۔